اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا مزار پہ جانے کا طریقہ، اعلی حضرت نے فرمایا نہ قبر کو ہاتھ لگانا ہے نہ بوسہ دینا ہے، نہ ہاتھ لگانا ہے نہ بوسہ دینا ہے، اور فرمایا طواف بالاتفاق حرام ہے۔ لوگوں نے کہا حضور پھر حاضری کیسے دینی ہے؟ تو اعلی حضرت کا فتویٰ، او میرے بھائیوں منت کرتا ہوں یہ چیزیں مشہور کرو دنیا میں، یہ مشہور کرو، ہمارا زیادہ نقصان وہ ملنگ تلنگ کر رہے ہیں جو درباروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ گند جو ڈال گیا اسے صاف کرو۔ فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کسی بزرگ کے مزار پہ جاؤ تو چار ہاتھ دور کھڑے ہو کے فاتحہ پڑھو۔ کتنی دور ہے؟ چار ہاتھ۔ ایک شخص نے کہا حضور مدینے جا رہا ہوں، نبی پاک کی جالیاں چوم لوں؟ کیا کیا جواب ہے بریلی کے امام کا، کمال کر دی۔ لوگ تو یہاں کہتے ہیں نا جالی چومنی ہے، چوم لوں؟ اعلیٰ حضرت اسے پوچھنے لگے تیرا منہ اس قابل ہے تو مصطفیٰ کی جالیوں کو لگائے؟ تیرا منہ اس کا پائے نظر، ہوش میں آ، یہ کنویں نبی ہے، آنکھوں سے بھی چلنا یہاں بے ادبی ہے۔ اور فاضل بریلوی فرمانے لگے پیش نظر ہے وہ نو بہار، میرا سجدے کو دل ہے بے قرار، روکیے سر کو روکیے، یہی تو امتحان ہے۔